مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کے اس نشست میں ہم سیاسیات کے موضوع پر تفصیل سے وقفیت حاصل کریں گے اور اس کے علاوہ اس کی نوعیت، وسعت اور اس کی اہمیت کے بارے میں گفتگو کریں گے. عزیز طلبا، ارسطو وہ عظیم یونانی فلسفی ہے جسے علم سیاسیات کا باوی آدم کہا جاتا ہے. اس نے اپنی پہلی تصنیف سیاست یا پولیٹکس میں اس کو استعمال کیا ہے. لفظ سیاسیات انگریزی لفظ پولیٹکس یونانی زبان کے لفظ پولیس اور لاطینی زبان کے لفظ پولیٹیکس سے اخذ لیا گیا ہے، جس کے معنی ہیں شہری مملکت. انسان علیحدہ اور تنہا رہنا پسند نہیں کرتا، ہر انسان کسی کا ساتھ چاہتا ہے اور رہنے کے لیے ایک متعین علاقے چاہتے ہیں. اس سماجی فطرت کی وجہ سے وہ دوسروں کے ساتھ مختلف نوعیت کے تعلقات قائم کرتا ہے. ارسطو اور دیگر یونانی فلسفیوں نے شہری مملکت کو سیاسی تنظیم کی بنیادی اکائی قرار دیا ہے. ارسطو علم سیاسیات کو خالص سائنس کہتے ہیں اور اسے اعلیٰ علم کا درجہ دیا ہے. ارسطو نے انسان کو سماجی حیوان قرار دیا ہے. اس کے مطابق مملکت کا ارتقاء اس لیے ہوا ہے کہ وہ افراد کی بنیادی ضرورت کی تکمیل کریں. ایک متعین علاقے میں رہنے والے لوگ جن کے درمیان کچھ مشترکہ مفادات ہوتے ہیں ایک سماج بن جاتے ہیں. ایسے سماج میں بعض اوقات مختلف افراد کے مفادات میں ٹکراؤ پیدا ہو سکتا ہے. ایسے ٹکراؤ اور مفادات کے تصادم کو روکنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہر ایک کو پابندی کرنے کے لیے قانون و قاعدے بنائے جائیں. ان قوانین کی خلاف ورزی سماجی ہم آہنگی درہم برہم کرتی ہے. اسی خلاف ورزی کو روکنے کے لیے ایک ادارے کی ضرورت ہوتی ہے، جس کا فرض اس بات پر نظر رکھنا ہوتا ہے کہ قوانین کی پابندی کی جائے اور خطا کاروں کو سزا دی جائے. ایسے ادارے کے ابھرنے سے سماج سیاسی طور پر منظم ہوتا ہے. سیاسی طور پر منظم سماج مملکت کہلاتا ہے. ایسے سماج یا مملکت کا مطالعہ علم سیاسیات کہلاتا ہے. جو ادارہ سماج پر حکمرانی کرتا ہے حکومت کہلاتا ہے. عوام پر حکمرانی کے لیے جو قاعدے بنائے جاتے ہیں ان کو قانون کہا جاتا ہے. اگرچہ علم سیاسیات میں مملکت اور حکومت کا مطالعہ کیا جاتا ہے، علم سیاسیات کی وسعت کے بارے میں سیاسی مفکرین اور ماہرین کے درمیان مختلف رائے پائی جاتی ہے. اس لیے ہم چند نقطہ نظر کا جائزہ لیں گے. علم سیاسیات مملکت اور حکومت سے انسانی تعلقات کا مطالعہ ہے. اس علم کی تعریفات کو سیاسی مفکرین اور ماہرین مختلف رائے بتاتے ہیں، جیسے قدیم، روایتی و جدید میں تقسیم کرتے ہیں. جب ہم روایتی تعریفوں کو سمجھتے ہیں تو یہاں پہ اس علم کا جو ہے مملکت کا مطالعہ کہتے ہیں. جیسے کہ جے ڈبلیو گارنر کے مطابق علم سیاسیات مملکت سے شروع ہوتی ہے اور مملکت پر ختم ہوتی ہے. اسی طرح آر جے کیٹل کہتے ہیں کہ علم سیاسیات ایک تاریخی تحقیق ہے کہ وہ کیا تھی، ایک مطالعہ ہے کہ مملکت کیا ہے، اور ایک سیاسی اخلاقی بحث ہے کہ مملکت کو کیسا ہونا چاہیے. جب ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں تو اس کا مطالعہ حکومت کی طرح کیا جاتا ہے، جس میں اسٹیفن لیکا کہتے ہیں کہ علم سیاسیات حکومت سے تعلق رکھتا ہے، اور جے آر سسلی کہتے ہیں کہ علم سیاسیات حکومت کے مختلف پہلوؤں کی تحقیق کرتی ہے اور حکومت کا مظاہرہ کرتی ہے. جب ہم تیسرے دور پہ آتے ہیں تو پھر مملکت اور حکومت کا مطالعہ کہا جاتا ہے. پال جینٹ کہتے ہیں کہ علم سیاسیات سماجی علوم کا حصہ ہے جو مملکت کی بنیادوں اور اصولوں سے تعلق رکھتا ہے. آر این گلکرسٹ کہتے ہیں کہ علم سیاسیات مملکت اور حکومت کی بنیادوں کا مطالعہ ہے. گیٹل کا کہنا ہے کہ علم سیاسیات افراد کی سیاسی سرگرمیوں اور حکومت کے مختلف اعضاء کا مطالعہ ہے. جب ہم اس کو آگے پڑھتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ علم سیاسیات صرف مملکت اور حکومت پر بھی نہیں بلکہ طاقت پر بھی بنی ہے.
لاسویل اور کیپلان کے مطابق علم سیاسیات ایک تجرباتی مضمون ہے جو طاقت کی حیات اور شراکت داری کا مطالعہ ہے۔ ولیم اے روبسن کہتے ہیں کہ علم سیاسیات بنیادی طور پر سماج میں طاقت سے متعلق ہے۔ ڈیوڈ ایسٹن کا کہنا ہے کہ علم سیاسیات سماج میں اقدار کے تعین کو با اختیار بناتا ہے۔ ہیلمن کا کہنا ہے کہ سیاسیات وہ علم ہے جس میں کس کو کیا ملتا ہے، کب ملتا ہے اور کیسے ملتا ہے۔ مجموعی طور پر یہ مختلف تعریفات اس بات کا مظاہرہ ہیں کہ علم سیاسیات سماج، حکومت، مملکت اور بین الاقوامی تنظیموں کے تمام معاملات امور سے تعلق رکھتا ہے۔ اسی طرح چند اور مشہور مفکرین کے بارے میں اگر ہم جانیں تو بلنسلی کہتے ہیں کہ علم سیاسیات وہ علم ہے جو مملکت سے تعلق رکھتا ہے اور بنیادی طور پر مملکت اور اس کے مختلف شکلوں کا اس میں مطالعہ کیا جاتا ہے۔ گارنر کہتے ہیں کہ علم سیاسیات مملکت سے شروع ہوتا ہے اور مملکت پر ختم ہوتا ہے۔ بہرحال یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ مملکت علم سیاسیات کا مرکزی مضمون ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ مملکت کا اس کی تمام تفصیلات کے ساتھ مطالعہ کیا جائے۔ اس میں یہ مطالعہ بھی ہوگا کہ مملکت کیا تھی اور کیسی تھی، مملکت کیا ہے اور کیسی ہے، اور مملکت کو کیا اور کیسا ہونا چاہیے۔ گلکرسٹ کہتے ہیں کہ علم سیاسیات مملکت کیا تھی کے مضمون کا تاریخی جائزہ، مملکت کیا ہے کے مضمون کا تجزیاتی مطالعہ، اور مملکت کی کیا ہونا چاہیے کے مضمون کا سیاسی و اخلاقی مطالعہ ہے۔ علم سیاسیات کے مطالعے کے لیے نئے طریقوں میں ایک طریقہ طاقت کا طریقہ ہے یا پاور اپروچ جس کو کہتے ہیں۔ ہیرارڈ لاسویل کی رائے یہ ہے کہ علم سیاسیات طاقت میں حصے داری اور تعلقات کی بناوٹ کا علم ہے۔ اس تجزیے کے مطابق سماج کی تبدیلیوں کی توزیع افراد، گروہ اور دیگر اکائیوں کے درمیان طاقت کی تقسیم کے طریقے میں فرق سے کی جائے گی۔ اقتدار مرتکز یا منتشر بھی ہو سکتی ہے۔ جدید قومی مملکتوں کے ابھرنے کے ساتھ طاقت کا تصور داخلی تعلقات کی بنسبت بیرونی تعلقات میں بہت زیادہ نمایاں ہو گئی۔ اس لیے علم سیاسیات کے ماہرین سیاسیات میں اور خصوصاً بین الاقوامی سیاسیات کے سماج کو تسلیم کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ میکس ویبر نے طاقت کی اصطلاح میں مملکت کی تعریف و توضیح کرنے کو زیادہ مفید سمجھا۔ بعد میں یو ایس اے کے شکاگو اسکول کے کئی تحقیقاتی کاموں میں طاقت کے تعلقات کی بنیاد پر سیاسیات کے باقاعدہ نظریات تشکیل دینے کی کوشش کی گئی۔ اس سلسلے میں مریم لاسویل، مارگینٹو، ڈیوڈ ایسٹن نے اہم حصہ ادا کیا۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد مغرب میں علم سیاسیات کے ماہرین نے علم سیاسیات کی نئی اصطلاحوں میں تعریف متعین کرنے کی کوشش کی۔ ہیرارڈ لاسویل نے سیاسیات کی یہ تعریف کی ہے کہ یہ طاقت کے مطالعہ کا علم ہے کیونکہ مملکت کا تعلق اقتدار سے ہے۔ لاسویل کہتا ہے کہ علم سیاسیات میں اس کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ اقتدار کس کو، کب اور کیسے ملتا ہے۔ دلیل یہ دی جاتی ہے کہ مملکت کے اقتدار کا استعمال عوام کی زندگی کو منضبط کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ ایک علم کی حیثیت سے علم سیاسیات کا ارتقا ایک طویل تاریخ ارتقا ہے جو قدیم یونان کی شہری مملکتوں کی شروعات سے جدید دور میں قومی مملکتوں کے ابھرنے تک پہنچتا ہے۔ افلاطون اور ارسطو اس دور کے ممتاز مفکرین ہیں جنہوں نے سیاسیات کے متعلق پہلوؤں کو فلسفانہ چھان بین کی۔ ان کی کوشش زیادہ تر شہری مملکتوں کے سیاسی پہلوؤں کو فلسفانہ روپ دینے پر تھی۔ چھٹی صدی سے لے کر چودھویں صدی عیسوی تک سیاسیات پر مذہب کا غلبہ رہا اور عالمگیر مملکتوں کا تصور پیدا ہوا۔ اس عہد کی بہترین نمائندگی کرے گریگیر اور سینٹ تھامس ایکوینس نے کی ہے جنہوں نے مذہب عینیت پر مبنی سیاسی نظریے پیش کیے۔ میکاویلی اور بودین جو اس عہد کی نمائندگی کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ سیاسیات اور مملکت کو سیکولر اور ماحولیات پسند بنا دیں فراہم کریں۔ انہوں نے سیاسیات کو مذہب اور اخلاق میں سے الگ کر دیا۔
16ویں صدی سے لے کر 20ویں صدی کے آغاز تک علم سیاسیات کی توجہ فلسفانہ، قانونی اور ادارہ جاتی تحقیقات پر مرکوز رہی ہے۔ دوسرے عالمی جنگ کے بعد روایت علم سیاسیات اور اس کے نظریات پر رویہ جاتی انقلاب یعنی کہ بیہیویئرل ریولوشن نے اعتراضات کیا۔ علم سیاسیات کی توجہ قانونی فلسفانہ طریقوں سے ہٹ کر عملی تجربات سائنٹیفک طریقوں پر منتقل ہو گئی۔ 1903 میں امریکن پولیٹیکل سائنس ایسوسی ایشن کے قیام کے بعد سیاسی اداروں اور سیاسی عمل کے بارے میں حقائق کو جمع کرنے اور ان کی زمرہ بندی پر زیادہ زور دیا گیا۔ بعد میں غیر حکومتی تنظیمات اور حکومتی سرگرمیوں کے پھیلاؤ اور اضافے کے مطالعے میں زیادہ دلچسپی لی جانے لگی اور اداروں کے مطالعے میں تجزیاتی طریقوں کے استعمال کا رجحان ابھرنے لگا۔ 20ویں صدی کے آغاز کے ساتھ دوسرے علوم جیسے حیاتیات، انسانیات، اینتھروپولوجی کی ترقی کا علم سیاسیات پر بھاری اثر پڑنے لگا اور سائنٹیفک طریقے اختیار کرنے کا مطالبہ کیا جانے لگا۔ حقائق واقعات کے معروضی مطالعہ یعنی کہ آبجیکٹیو اسٹڈی کی بنیاد پر سائنسی عمومیت یعنی کہ جنرلائزیشن پر زیادہ زور دیا جانے لگا۔ اب سیاسی ادارے علم سیاسیات کے مطالعے کے لیے بنیادی اکائی نہیں رہی۔ لارنس لاول اور گرہم والاس جیسے ماہرین نے سیاسی رجحانات اور سیاسی برتاؤ کے مطالعے کو زیادہ اہمیت دی۔ جارج کیٹل نے سیاسیات کے مطالعے کے مطابق کہا ہے کہ بین العلومی یعنی کہ انٹر ڈسپلینری طریقے کے استعمال کی چھان بین کی۔ سماجیات، نفسیات، سماجی نفسیات وغیرہ میں سماجی علوم کی ترقیات کا اثر علم سیاسیات پر پڑنے لگا اور یہ تمام علوم فطری علوم سے متاثر ہوئے۔ شکاگو یونیورسٹی کے چارلز مریم نے علم سیاسیات کے سائنٹیفک کردار پر زور دیا۔ شکاگو یونیورسٹی کا علم سیاسیات کا شعبہ کوئنسی رائٹ، گیبریل آلمنڈ، ہیرالڈ روزویل، ویووکی، ڈیوڈ ٹرومن، ہربرٹ سائمن، لیونارڈ وائٹ جیسے سرکردہ ماہرین سیاسیات پیدا کرنے والا سب سے زیادہ فعال علمی مرکز بن گیا۔ ہربرٹ سپینسر، میکس ویبر، ٹالکٹ پرسن جیسے یورپی ماہرین سماجیات نے علم سیاسیات پر اثر ڈالا اور رویہ جاتی طریقے کی ترقی کے لیے راستہ ہموار کیا۔ ایک سرکردہ ماہر سماجیات آگسٹ کومٹے نے سماجی امور کے لیے سائنٹیفک طریقے کے اطلاق کی کوشش کی اور مملکت میں اور دیگر سیاسی اداروں کے کردار پر بدلتے ہوئے سماج کے اثرات کی اپنی تحریروں میں تفصیل کے ساتھ جائزہ لیا۔ علم سماجیات کے ماہرین نے نہ صرف علم سیاسیات کو متاثر کیا بلکہ ان میں سے بعض کو سیاسی سماجی علوم کا ماہر تسلیم کیا گیا۔ رویہ جاتی انقلاب جو 1925 میں شروع ہوا، دوسرے عالمی جنگ کے بعد 5ویں دہائی کے اوائل میں اپنے نقطۂ عروج پر پہنچا۔ رویہ جاتی نقطۂ نظر کے یہ توضیح کی جا سکتی ہے کہ طبعی اور حیاتیاتی علوم کے خطوط پر علم سیاسیات میں سائنس کو داخل کرنے کی یہ ایک سنجیدہ کوشش کی تھی اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے اور جس کا معروضاتی مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ رویہ جاتی طریقہ ماہرین سماجی علوم کے پاس زیادہ سے زیادہ اہمیت اختیار کرنے لگا۔ پچھلے 100 برسوں میں علم سیاسیات کی وسعت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ علم سیاسیات میں انسان کا مطالعہ ایک سیاسی جاندار کی حیثیت سے کیا جاتا ہے، یہ انسان اور مملکت کے درمیان تعلقات کا مطالعہ کرتا ہے۔ یہ اس بات کا پتہ چلاتا ہے کہ مملکت اقتدار کا کتنا استعمال کرے اور انفرادی آزادی کی کس طرح حفاظت کی جائے۔ ایک لحاظ سے علم سیاسیات انسانی رویے کے ہر پہلو کا مطالعہ کرتا ہے کیونکہ انسان کی تمام سرگرمیاں ڈائریکٹ یا بالواسطہ مملکت سے متاثر ہوتی ہے۔ دراصل انسانی سرگرمی
کا کوئی پہلو ایسا نہیں ہے جو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ حکومت سے متاثر نہ ہوتا ہو. علم سیاسیات کی وسعت کا مطالعہ اس طرح کرتے ہیں ہم کہ سماج و مملکت کے حوالے سے, مملکت کے حوالے سے ہم کرتے ہیں, حکومت کے انجمنوں اور اداروں کا مطالعہ کرتے ہیں یہاں پر, حقوق اور ذمہ داریاں یا فرائض کے بارے میں یہاں پہ ہم پڑھتے ہیں, قومی اور بین الاقوامی مسائل کا مطالعہ کرتے ہیں, طاقت کا مطالعہ کرتے ہیں, عوامی پالیسی کا مطالعہ کرتے ہیں. سیاسیات کی تعریف کرتے ہوئے تین گروہوں تین الگ الگ نظریات سے علم سیاسیات پر روشنی ڈالتے ہیں. جیسے مملکت حکومت اور مملکت اور حکومت کے بارے میں پڑھنے کو سیاسیات کہتے ہیں. جو مفکرین مملکت کے بارے میں زور دیتے ہیں وہ ہیں فرینک کوڈنو, ایچ جے جیمز, بلنسلے گارنر, اور جو مفکرین حکومت کے بارے میں کہتے ہیں وہ ہیں اسٹیفن لیکاک, کارل ڈیچے, جان سیلے, رابسن. اور جو مفکرین سیاسیات کو مملکت اور حکومت کو پڑھنا کہتے ہیں وہ ہیں لاسکی, گیٹل, گلکرسٹ. پہلے گروہ کے مطابق علم سیاسیات مملکت سے شروع ہوتا ہے اور مملکت پر ختم ہوتا ہے. مملکت کے بنا زندگی بسر نہیں ہو سکتی. ارسطو نے کہا ہے کہ اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے اور انسانی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے مملکت کا ہونا بہت ہی ضروری ہے. دوسرے گروہ کے مطابق حکومت کے بنا مملکت پوری نہیں ہوتی, کیونکہ مملکت کے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے حکومت کا ہونا ضروری ہے. حکومت ایک ایجنٹ کا کام کرتی ہے. تیسرے گروہ کے مطابق علم سیاسیات مملکت اور حکومت دونوں کو جوڑ کر پڑھنا ہے. یہ سکے کے دو پہلو ہیں, ایک کے بنا دوسرا نہیں چل سکتا. ستمبر 1948 میں اقوام متحدہ کے ادارہ یونیسکو دنیا کے اعلیٰ ترین مفکرین نے علم سیاسیات کی وسعت کو بتاتے ہوئے علم سیاسیات کو منظوری دی اور اس موضوع کو چار موضوعات میں تقسیم کیا. پہلا رہا سیاسی نظریات, دوسرا سیاسی ادارے, تیسرا سیاسی جماعتیں, اور چوتھا جو ہے وہ ہے بین الاقوامی تعلقات کے بارے میں ہے. اگر ہم پہلے اس کو پڑھیں تو سیاسی اداروں کی طرف چلتے ہیں. علم سیاسیات کا تعلق مملکت اور حکومت سے ہے. وہ مملکت کی نوعیت, اس کی ابتدا, اس کے مقصد اور اس کے فرائض کا جائزہ لیتا ہے. دراصل روایاتی مصنفین علم سیاسیات کی تعریف یہ کرتے ہیں کہ یہ علم مملکت سے شروع ہوتا ہے اور اس پر ختم ہوتا ہے. مملکت کے مطالعے میں اندازہ کیا جاتا ہے کہ اب مملکت کیا ہے, مملکت کیا تھی اور مملکت کو کیا ہونا چاہیے. مملکت سیاسیات میں مملکت کی ابتدا اور اس کے فرائض کے بارے میں مختلف نظریات کا مطالعہ شامل کرتے ہیں. مقاصد کے حصول کے لیے حکومت مملکت کا آلہ ہے. حکومت مخننہ, عاملہ اور عدلیہ پر مشتمل ہوتی ہے. چنانچہ علم سیاسیات میں حکومت کے مختلف اعضاء کی تنظیم اور ان کے فرائض کا جائزہ لیا جاتا ہے. سیاسی فلسفہ علم سیاسیات کے مطالعے کا لازمی حصہ ہے. اس شاخ میں کئی مفکرین نے سیاسی اداروں کی ابتدا, ان کی نوعیت اور فرائض اور ان کے مقاصد کی تشریح کی کوشش کی ہے. فلسفہ سیاسی نظریات کی شکل میں ابھرا. مثال کے طور پر مملکت کے بارے میں ہیگل کے نظریے نے عینیاتی مکتب فکر کی بنیاد ڈالی. اسی طرح کارل مارکس اور اس کے شریک اینجلس کے سیاسی فلسفے نے کمیونزم کے نظریے کے لیے راستہ ہموار کیا. جے ایس مل اور بینتھام کے سیاسی فلسفے کے نتیجے میں انفرادیات مکتب فکر کو ترقی ملی. بنیادی مسائل مملکت اور فرد کی آزادی کے درمیان اختیارات کی وضاحت اور ان کے حدود کا ہے. انفرادی نظریے اور لبرلزم جیسے نظریات پر فرد کی آزادیوں کو برتری حاصل ہے اور مملکت کے لیے اقل ترین رول تجویز کیا جا گیا ہے, جس کے برخلاف عینیاتی, فستائی اور نازی وغیرہ جیسے نظریات نے مملکت کے اختیارات کے لامحدود ہونے پر زور دیا ہے. اسی طرح کمیونزم اور سوشلزم میں ذرائع پیداوار اور تقسیم کی سماجیانی اور غیر طبقاتی اور مساوی سماج کی تشکیل کو پیش کیا گیا.
سنڈیکلزم اور انارکزم کے نظریات بھی ملتے ہیں۔ پہلے نظریے کا مقصد سرمایہ داروں کے خاتمے کے ذریعے غیر طبقاتی سماج کا قائم ہونا ہے۔ اس نظریے کے تحت طاقتور ٹریڈ یونین تحریک کے ذریعے یہ انقلاب لایا جا سکتا ہے۔ مملکت کے سرگرمیوں کے دائرے کے بارے میں انارکزم بھی ایک نظریہ ہے، جس کا مقصد قانون اور حکومت کی تمام شکلوں کو ختم کر کے غیر مملکتی سماج قائم کرنے کے ہیں۔ ان تمام تفصیلات سے ہمیں یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ علم سیاست کا دائرہ کار بہت وسیع ہے۔ اس میں صرف مملکت اور حکومت کے اداروں سے بحث نہیں کی جاتی، بلکہ سیاسی نظریات اور تصورات کا جائزہ بھی لیا جاتا ہے۔ اس لیے سیاسی نظریات کا مطالعہ علم سیاست کے دائرہ کار لازمی حصہ ہے۔ اقتدار اعلیٰ، قانون، دستور، شہریت، حقوق، حکومت کی شکلیں جیسے معاملات پر ہم تصورات بھی علم سیاست کے دائرے میں شامل ہیں، جس میں ان تصورات کے تاریخی ارتقاء کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اقتدار اعلیٰ کے تصور کا مطالعہ جین بوڈن اور تھامس ہابس کے حوالے سے کیا جاتا ہے، اور یہی تصور جدید قومی مملکتوں کے ساتھ وابستہ ہے۔ اس میں سوشلسٹ اور غیر سوشلسٹ سیاسی تنظیموں میں شہریوں کے حقوق اور فرائض پر بحث کی جاتی ہے۔ علم سیاست میں صرف سیاسی نظریے کا ہی نہیں، بلکہ سیاسی زندگی کے حرکیاتی پہلوؤں کا مطالعہ بھی کیا جاتا ہے۔ حالیہ عرصے میں سیاسیات کے طریقے عمل، رائے دہنی کے رویے اور ان مختلف قوتوں کا مطالعہ بھی علم سیاسیات کے دائرے میں شامل ہو گیا ہے، جو سیاسی اداروں کی کارگزاری پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ عدالتی اور قانونی عمل کا مطالعہ علم سیاسیات کو سہارا دینے والا ستون کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس مطالعے میں اس پہلو کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ حکومت کی کارگزاری کے کیا دستوری اثرات مرتب ہو رہے ہیں، اور دستوری نکات حکومت کی کارگزاری پر کتنے اور کیسے اثر انداز ہو رہے ہیں۔ اس موضوع میں یہ مطالعہ بھی شامل ہے کہ قوانین کس طرح بنائے جاتے ہیں، ان پر کیسے عمل کیا جاتا ہے، ان کو توسیع کس طرح ہوتی ہے اور ان کو کیسے نافذ کیا جاتا ہے۔ عاملانہ عمل کا تعلق عاملہ کی ذمہ داریوں، اختیارات اور فرائض سے ہے۔ عاملہ اپنے عہدے میں مضمر اختیارات کا کیسے استعمال کرتی ہے، اور اپنی کئی حیثیتوں کے ذریعے کس حد تک زائد اختیارات حاصل کر سکتی ہے۔ مختلف میدانوں کے یہ اختیارات کیا ایک دوسرے کا تکملہ کرتے ہیں یا آپس میں متصادم ہوتے ہیں۔ مخننہ میں عاملہ کی طاقت کا مطالعہ بھی کیا جاتا ہے۔ یہ توقع نہیں رکھی جا سکتی کہ عاملہ عاملے کی تمام ذمہ داریوں کو انجام دے گی، اس لیے عاملانہ عمل کا مطالعہ بڑی حد تک نوکر شاہی یعنی کہ بیوروکریسی کا مطالعہ ہے کہ اس کی تنظیم کس طرح کی گئی ہے، در حقیقت فیصلے کس طرح کیے جاتے ہیں، یہ کیوں ہوتا ہے کہ ایڈمنسٹریٹرز کے تیار کردہ بہترین منصوبوں کے نتیجے غیر متوقع ہوتے ہیں، یا فیصلہ سازی میں ایڈمنسٹریٹروں کے رجحانات اور حرکات کہاں تک اور کیسے اثر انداز ہوتے ہیں۔ علم سیاست میں ان سوالات کا مطالعہ بھی کیا جاتا ہے کہ ان فیصلوں کا عوام پر کیا اثر پڑتا ہے۔ قانون سازی کا عمل علم سیاست کا ایک اور پہلو ہے۔ اس میدان میں قانون بنانے کے لیے قوانین سے متعلق تضادات، قانون کے متعین کے بارے میں مخننہ کے قواعد و ضوابط، اختیارات کی تقسیم وغیرہ کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ اس میں صدر عاملہ کے مخننہ سے تعلقات پر اثر انداز ہونے والے عوامل کا مطالعہ بھی شامل ہے۔ مخننہ وہ جگہ ہے جہاں عوام کی شکایت کا کھلا اظہار ہوتا ہے، اور ان کے تدارک کا مطالعہ بھی ہوتا ہے۔ مخننہ کے ایسے ادارے کی طرح دیکھا جاتا ہے جو مفادات کی کشمکش اور سیاسی پارٹیوں اور سماج کے دیگر گروہوں کے ظاہر کردہ مطالبات کو پیش کرنے کی دعوت دیتا ہے۔
علم سیاست میں مخننہ میں نمائندگی پانے والے مختلف انہوں مفادات کا مطالعہ کیا جاتا ہے جس میں ان کی قیادت کی نوعیت و کردار عوامی پالیسی کو متاثر کرنے کے طریقوں اور فیصلہ کرنے کی ان کی صلاحیتوں کا جائزہ لیا جاتا ہے بین الاقوامی تعلقات کا مطالعہ علم سیاست کی وسعت کا ایک بڑا جزو ہے سیاست مملکتوں کے درمیان تعلقات سے بحث کرتی ہے عملی اعتبار سے بین الاقوامی تعلقات سے مراد بین الاقوامی سیاست ہے قانونی پہلوؤں سے اس کو بین الاقوامی قانون کہا جاتا ہے جو قابل لحاظ حد تک مملکتوں کے باہمی تعلقات کو بیان کرتا ہے اور اس کو متعین کرتا ہے علم سیاست کے اس حصے میں اقوام متحدہ آسیان وغیرہ جیسے بین الاقوامی تنظیمات کا مطالعہ بھی شامل ہوتا ہے ناظرین و عزیز طلباء آج ہم نے علم سیاست کے معنی تعریف نوعیت وسعت اور اہمیت کو تفصیل سے روشنی ڈالی آپ اس عنوان پر مزید معلومات کے لیے ان کتابوں کا مطالعہ بھی کر سکتے ہیں مزید جانکاری کے لیے آپ ہم سے اس پتے پر رابطہ بھی کر سکتے ہیں آج کے لیے بس اتنا ہی ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی تب تک کے لیے آداب